السلام علیکم پاکستان زندہ باد للہ جانباز میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین محترم، بیرون ملک سے ایک خاتون کے دیئے عطیہ سے ایک نہایت ہی مستحق شخص کے گھر میں ہم نے نلکہ لگایا ہے اور پانی انتہائی میٹھا نکلا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کا یہ قبول فرمائے، اس کام کو ان کے لیے توشہ آخرت بنائے اور ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔